अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आप सबको। उम्मीद है आप सब ठीक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह जी मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। एक नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। यहाँ पर एक कमेंट आया था, अब जहन में नहीं है, यूट्यूब पे, इंस्टा या टिकटॉक पे कहीं पर ये कमेंट आया था। एक सिस्टर ने पूछा था कि वो दुरूद पाक पढ़ती हैं लेकिन उनकी मुश्किलें जो है ना वो हल नहीं हो रही, और दुरूद पाक जो है ना वो मतलब डेली का पढ़ रही हैं एक तादाद में। तो मैंने सोचा कि आपको एक डिटेल से वीडियो बना देती हूँ। अगर किसी के साथ ये प्रॉब्लम है तो मैं बता देती हूँ प्रॉब्लम क्यों होती है, दुरूद पाक असर उन पर क्यों नहीं कर रहा, और वो जो है ना पढ़ने के साथ साथ वो किस टाइम पर आकर दुरूद पाक जो है असर करेगा, उनकी जो है मुश्किलात हल होंगी। अच्छा, पहले ज़माने में आपने देखा होगा, आपने बहुत से बल्कि ऐसे वाक़यात पढ़े होंगे, औलिया अल्लाह के पढ़े होंगे कि जब भी वो कोई ऐसी उनकी करामात देखी होंगी दुरूद पाक के हवाले से, कि बहुत सी ऐसी लोग जो दुरूद पाक पढ़ते हैं, अगर वो कुएं में भी अपना लुआब दहन या अपना थूक वो डालते तो वो कुएं का पानी भी ऊपर आ जाता, वो किसी को दम करते तो वो फ़ौरन असर कर जाता। यानी दुरूद पाक की करामात से जो बुक्स हैं वो भरी हुई हैं। और आजकल कोई भी, अच्छा ये एक और सवाल भी था कि पहले करामात ज़ाहिर होती थी, आजकल कोई करामात ज़ाहिर नहीं होती। तो इसका जवाब भी आपको आज ही की वीडियो में मिल जाएगा कि आजकल क्यों नहीं करामात ज़ाहिर हो रही। पहले जो है औलिया अल्लाह थे वो कुछ भी करामत करते थे, वो कुछ भी होता था दुरूद पाक पढ़ते थे, या उनके इस तरह की उनकी ज़िंदगी होती थी, करामात होती थी। लेकिन आजकल के दौर में करामात ज़ाहिर क्यों नहीं होती, वो इंशाल्लाह ताला इसी वीडियो में आज ही के सवाल में आपको इसका जवाब मिल जाएगा। अच्छा, यहाँ पर ये बात होगी कि आज असर क्यों नहीं कर रहा, तो पहले असर करता था। अच्छा, आजकल के लोग, आजकल हमसे क्या गलतियाँ होती हैं। मुझसे आपने एक बात पूछी थी कि आप कितना दुरूद पाक पढ़ते हैं। इस पर भी इंशाल्लाह ताला नेक्स्ट वीडियो में डिटेल के साथ आपको बताऊंगी, और सच बताऊंगी, झूठ बिल्कुल नहीं बताऊंगी। मैंने आपसे एक बात की कि आप दुरूद पाक पढ़ें नियत कर कर, और मतलब शुरू कर दें। अगर आपका वज़ू नहीं भी है तब भी आप पढ़ें। अच्छा, कहने का मकसद ये है, देखिए दुरूद पाक जितना बावुज़ू होकर, जितना खुलूस दिल से पढ़ेंगे उतना जल्दी असर करेगा। मैंने आपसे इसलिए कहा कि वज़ू बेवज़ू आप दुरूद पाक पढ़ सकते हैं ताकि आपकी रूटीन सेट हो जाए, आपके पास कोई बहाना ना रहे कि अच्छा अब मेरे पास वज़ू नहीं है, अब मैंने वज़ू नहीं किया तो चलो मैं अब दुरूद पाक नहीं पढ़ती या नहीं पढ़ता। अब इस तरह से कोई भी मामला आपका ना रहे, आप दुरूद पाक पढ़ते रहें, चलते फिरते उठते बैठते हर वक्त दुरूद पाक आपकी ज़ुबान पर। मैंने आपसे पहले भी एक बात कही है कि दुरूद पाक जब जैसे जैसे आप पढ़ते जाएंगे, स्टेप बाय स्टेप जो है ना वो असर करता जाएगा। हर काम स्टेप बाय स्टेप होता है। इंसान की जो पॉलिश होती है, जब आप दुरूद पाक पढ़ना, आपको पता है इंसान ख़ताओं का पुतला है, उसमें बहुत सी बुराइयां, बहुत सी खामियां होती हैं, जो कि जब आप दुरूद पाक पढ़ते रहते हैं तो आपकी पॉलिश होती रहती है, आप निखरते रहते हैं। एक ख़ास तादाद पर जाकर जब दुरूद पाक पहुंचता है, एक ख़ास टाइम पर जाकर आप जो है वो निखर कर समझे हीरा बन जाते हैं। दुरूद पाक पढ़ते पढ़ते आपके गुनाहों को नेकियों में तब्दील करना शुरू कर देता है। आप अगर ये कहें कि मैं आज पढ़ती हूँ और कल जी मेरा तो बिल्कुल सारे काम हो जाएं, तो ये तो आप पे डिपेंड करता है। यहाँ पर आपकी पर्सनैलिटी पे डिपेंड करता है कि आप क्या चीज़ हैं या आप किस तरह से हैं। पहले जो दुरूद पाक अल्लाह के वली पढ़ते थे ना, वो खालिस अल्लाह ताला के और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पढ़ते थे, वो अपनी ज़ात के लिए नहीं पढ़ते थे। उन्हें कोई दुनियावी लालच नहीं थी, उन्हें कोई दुनिया की फ़िक्र नहीं थी कि मुझे ये माल चाहिए, मुझे इस तरह से दुनिया हासिल करनी है। उनकी नीयत ही अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रज़ा होती थी, और वो दुरूद पाक पढ़ते थे, और उनका वो दुरूद पाक जो है ना वो असर करता था। अगर वो कुएं में भी फूंक मार देते तो वो पानी बाहर आ जाता, अगर वो मट्टी में भी मार देते तो वो सोना बन जाता। यानी कि दुरूद पाक उनका इतना तासीर वाला होता कि वो पढ़ते और वो असर कर जाता था। आजकल क्या है, हमारे हालात क्या हैं आप सबके सामने, हम क्या हैं, हमारी हैसियत क्या है और हमारी नीयतें क्या हैं। ना हमारे अंदर वो खुलूस है, ना वो मोहब्बत है। हम अगर दुरूद पाक पढ़ रहे होते हैं तो किसी न किसी दुनियावी लालच में पढ़ रहे होते हैं। अच्छा जी मेरा ये काम हो जाए, मेरा वो काम हो जाए, मेरी ये मुश्किल हल हो जाए, मेरी वो मुश्किल हल हो जाए। हम दुनिया के लिए पढ़ रहे होते हैं, हम अपने मकासद के लिए पढ़ रहे होते हैं, हम अल्लाह और उसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए नहीं पढ़ रहे होते उस तरह से। ठीक है, दुरूद पाक पढ़ रहे होते हैं कि हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम बन जाए, लेकिन हमारे जो पस मंज़र जो चीज़ होती है, नीयत होती है, वो क्या होता है, हमारी फ़लाँ हाजत पूरी हो जाए, हमारी फ़लाँ हाजत पूरी हो जाए। खालिस अल्लाह ताला के लिए और अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए पढ़ना,
یہ وہ چیز ہوتی ہے جو آپ کو وہ مقام عطا کرتے ہیں، جو ولایت عطا کرتی ہے۔ یہ وہ اگر آپ اللہ اور اس کے رسول کے لیے پڑھیں گے خالص دل سے، تو تب آپ کو جا کے وہ ولایت ملے گی، تب آپ کی وہ جو مشکلیں ہیں وہ آسان ہونا شروع ہو جائیں گی۔ بے شک میں یہ کبھی بھی نہیں کہتی کہ آپ درود پاک اس طرح سے بھی پڑھیں گے تو وہ مشکلیں حل نہیں، وہ مشکلیں بے شک حل ہوں گی، ہر صورت حل ہوں گی۔ 30 دنیا کے اور 70 آخرت کی حاجات پوری ہوتی ہیں درود پاک پڑھنے سے، کثرت سے پڑھنے سے۔ درود پاک نور نور ہے، اللہ کا حکم ہے، اور حضور صلی اللہ علیہ وسلم سے محبت میں جو ہے نا وہ اگر پڑھیں گے، ہاں درجہ بدرجہ میں آپ کو جیسے پہلے بتایا، آپ کا مقام بڑھتا جائے گا، آپ کی مشکلیں حل ہوتی جائیں گی۔ آپ اپنی نیتیں ٹھیک کریں، آپ دوسروں کو معاف کرنے والے بنیں۔ جب ہم اپنے دل میں برائی رکھتے ہیں، جب ہم کسی کو معاف نہیں کرتے، لوگ مرنے والے بھی ہوتے ہیں تب بھی لوگوں کو معاف نہیں کرتے، کہتے ہیں جی بس اس نے مجھے بہت تکلیف دی ہے، نہیں معاف کرتے، دل میں کینہ بغض رکھتے ہیں، تب یہ دیکھیں ان چیزوں کو ختم کرنے میں درود پاک جب ہم کثرت سے پڑھتے رہتے ہیں نا، ایک ٹائم پہ جا کے یہ چیزیں ختم ہوتی ہیں۔ سٹارٹنگ میں اگر آپ کہیں کہ آج پڑھیں گے، کل آپ کہیں کہ آپ بالکل پاک صاف ہو جائیں گے، تو یہ ایک ٹائم لگتا ہے، کیونکہ ہمارے اندر اتنا کینہ بغض بھرا ہوتا ہے، اتنا کینہ بغض ہم لوگوں کے اندر بھرا ہوتا ہے کہ میں آپ کو بتا نہیں سکتی، حسد، دنیاوی لالچ، ہر ایک چیز بھری ہوئی ہے۔ گناہوں کا ایک سمجھ لے پوٹلی سی ہے انسان، اس کی صفائی ہوتے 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 ٹائم لگتا ہے۔ آپ نے اپنے آپ کو نکھارنا ہے، ٹائم دینا ہے۔ جب آپ درود پاک پڑھتے رہیں گے نا تو آہستہ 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 جو ہے نا وہ آپ نکھرتے جائیں گے، جیسا کہ میں نے پہلے بتایا ہے۔ تو سٹیپ بائی سٹیپ ہر ایک چیز ہوتی ہے، اور آپ کو صبر رکھنا پڑے گا، حوصلہ رکھنا پڑے گا۔ اس میں یہ نہیں کہ آپ دیکھیں، آپ نے کہا کہ میں نے اتنی تعداد میں پڑھا، اتنی میں پڑھا تو میری مشکلیں حل نہیں ہوئی۔ بے صبری اندر آپ کے اندر آ گئی کہ بھئی آپ کیوں پڑھ رہی ہیں، آپ اپنی مشکلوں کے لیے پڑھ رہی ہیں۔ اب میں اگر اپنی بات کہوں تو شروع سے لے کر اب تک الحمدللہ میں نے کبھی بھی کسی دنیاوی لالچ میں درود پاک نہیں پڑھا۔ الحمدللہ حاجت کے لیے آپ پڑھ سکتے ہیں، بے شک پڑھ سکتے ہیں، میں کبھی یہ نہیں کہتی کہ ایسا نہیں کریں، آپ پڑھیں۔ انسان اپنی ضرورتوں کے لیے ہی کام کرتا ہے، لیکن جب آپ کا ایک ایسا آپ کا ایک ہوتا ہے نا، آپ اندر سے اتنے وہ کلیئر ہو جاتے ہیں کہ آپ دنیا کی لالچ اس طرح سے نہیں رہتی۔ مشکلیں ہر انسان پر آتی ہیں، آپ پر آتی ہیں، مجھ پر آتی ہیں، ہر انسان پر آتی ہیں، اور انسان صبر و تحمل کے ساتھ جو ہے نا ان کو برداشت اگر کرے، اور اللہ اور اس کے رسول پر دل سے خلوص کے ساتھ جو ہے نا درود پاک، جتنا آپ محبت کے ساتھ درود پاک پڑھتے جائیں گے، آپ نکھرتے جائیں گے، آپ کو مشکل نہیں لگے گی۔ آپ ایک ٹائم آئے گا آپ اللہ کی رضا میں راضی رہنا شروع کر دیں گے۔ جب آپ جیسے کہتے ہیں میں مشکلیں حل نہیں ہوں گی، جب آپ درود پاک پڑھتی جائیں گی تو آپ پھر ایک ٹائم آئے گا آپ اللہ کی رضا میں راضی رہیں گے، آپ کہیں گے یہ میرے لیے بہتر ہے۔ ہو سکتا ہے آپ کو اس ٹائم پہ یہ چیز بہتر نہ لگ رہی ہو، لیکن آگے چل کر آپ کو سمجھ آئے گی یہ تو میرے لیے بیسٹ چیز تھی جو ہو رہی تھی، اگر اس طرح نہ ہوتا تو میرے تو زندگی تباہ تھی، میری تو زندگی خراب تھی۔ تو بہت سی چیزیں جو ہوتی ہیں نا وہ بظاہر بری لگ رہی ہوتی ہیں، لیکن ایک ٹائم آتا ہے تو وہ چیزیں ٹھیک لگنا شروع ہو جاتی ہیں۔ اور درود پاک بھی اگر آپ اپنے اندر سے کینہ بغض، ہر بندے سے کہتی ہوں، میں بھی ہوں، اگر کسی کو معاف کرنا سیکھیں، لوگوں کو اگر آپ کے اندر بغض کینہ ہے تو معاف کرنا لوگوں کو سیکھیں۔ دنیاوی لالچ، دنیاوی چیزیں محبت میں اگر پڑے رہیں گے تو پھر وہ ولایت، وہ چیز جو آپ درود پاک سے حاصل کرنا چاہتے ہیں وہ نہیں حاصل کر سکیں گے۔ دنیا کی محبت آپ کے دل سے نکلے گی، تب جا کر خالص اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت آپ کے دل میں آئے گی، اور تب آپ جا کر درود پاک کا بس ایک چیز ذہن میں رکھیں کہ پہلے درود پاک جیسے آپ کو پتہ ہے ولی اللہ کے دور میں ظاہر ہوتی تھی ان کی کرامات، درود پاک کے اثر ہوتے، درود پاک وہی ہے، درود پاک نہیں بدلا، درود پاک وہی ہے۔ بس آپ یہ اپنی چیز ذہن میں رکھیں کہ اس ٹائم اثر ہوتا تھا تو اب اثر کیوں نہیں ہو رہا۔ وہ اللہ کے ولی اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت سے پڑھتے تھے درود پاک۔ آج کل ہم اپنی لالچ میں پڑھ رہے ہوتے ہیں، تو بس اپنی ضرورت کے لیے ہم پڑھ سکتے ہیں، میں یہ بھی نہیں کہتی، لیکن اپنے دل میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی محبت پیدا کریں، اس محبت کے ساتھ پڑھیں، توجہ کے ساتھ پڑھیں، تو دیکھیں کتنا سرور آئے گا آپ کو۔ اور آہستہ آہستہ سٹیپ بائی سٹیپ جب آپ کا اندر کی دھلائی ہوگی تو درود پاک بھی اثر کرے گا، اور آپ اللہ کی رضا میں راضی بھی رہیں گے۔ پھر آپ کو یہ نہیں لگے گا کہ درود پاک اثر نہیں کر رہا، پھر کوئی شخص یہ نہیں کہے گا کہ درود پاک اثر نہیں کر رہا۔ جب آپ کے اندر کی صفائی ہو جائے گی تو آپ کو درود پاک اثر ہوتا بھی دکھائی دے گا۔
تب آپ کو آپ کی پریشانیاں ختم ہوتی بھی دکھائی دیں گی، تب آپ کو آپ کے ہر مسئلے کا حل پتہ لگ جائے گا، آپ کو اپنی زندگی کا مقصد پتہ لگ جائے گا، آپ کی ہر مشکل آسان ہو جائے گی، آپ کے لیے کوئی مشکل نہیں رہے گی، کوئی مسئلہ نہیں رہے گا۔ کیونکہ آپ اللہ کی رضا میں راضی رہنے والے بن جائیں گے۔ تو میں یہ بھی نہیں کہتی کہ درود پاک جب پڑھیں گے تو دنیا ہی چھوٹ جائے گی، ایسا دنیا بھی ساتھ رہے گی، سارا کچھ رہے گا، لیکن وہ ایک خاص محبت اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی آپ کے دل میں گھر کر جائے گی۔ وہ جو سرور اور وہ جو توجہ اور وہ جو محبت ہے نا، وہ جب آپ کو ملے گی تو اس کا جو سرور آپ حاصل کریں گے، وہ انسان لفظوں میں نہیں بتا سکتا کسی کو کہ وہ کیا چیز ہوتی ہے، کیونکہ آپ کو پتہ ہے محبت جو ہوتی ہے نا، وہ اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کی، وہ دل کو سکون دیتی ہے، آپ کی روح میں ایک سکون سا اتر جائے گا، اور پھر آپ کسی بھی دنیاوی اس میں مشکلات کے لیے شکوے شکایتیں نہیں کریں گے، پھر آپ یہ نہیں کہیں گے میرا یہ مسئلہ حل نہیں ہوا، میرا یہ مسئلہ نہیں حل، آپ کو اپنا ہر ایک مسئلہ جو ہے نا وہ، یعنی سمپل الفاظ میں اگر یہ کہوں کہ کوئی مشکل نہیں رہے گی، تو سب چیزیں آسان ہونا شروع ہو جائیں گی۔ تو یہ تھی میری آج کی ویڈیو، مجھے امید ہے آپ کے سوال کا آپ کو جواب مل گیا ہوگا۔ انشاءاللہ تعالی نیکسٹ ویڈیو میں مزید آپ کے ساتھ کوئی بھی اگر کامنٹ ہوا تو جواب دوں گی۔ تو اپنا بہت سا خیال رکھیے گا، دعا میں یاد رکھیے گا۔ اوکے جی، اللہ حافظ۔